मड़ादार चारों का ब्रेकअप माशमार वशत कर कराची डेवलपमेंट तरक्की वाला का पुत्रान खन गाए ये वद्दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM केस्ता आनी मैंडेट हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंधा हुकूमत हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ केस्ते हैं आइए कराची गेशतर MPs और MNAs हैं उनमें वफाक ये हुकूमत पाकिस्तान MQM पाकिस्तान केस्ते हैं ये इत्यादि सैयद अब्दुल रशीद साहब जमायत इस्लामी रुकन सूबाई असम्बली आइए गेशन का पुत्रान करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया अब्दुल रशीद साहब, आप हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। सर चूँकि कराची जो है हम देखते हैं कि 2.5 साल तकरीबन मौजूदा हुकूमत को हो गया है, तो कराची बजाय डेवलप करने के तरक्की करने के मज़ीद पीछे चला जा रहा है। वफाक की हुकूमत सिंध को ज़िम्मेदार ठहराता है और सिंध वफाकी हुकूमत को 1100 अरब रुपये के पैकेज का भी ऐलान हुआ और इसके बाद हमने देखा कि असद उमर साहब वज़ीर आला सिंध के साथ उन्होंने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कराची की तरक्की की बात की कि हम सियासत के करने के और मौके हैं, हमें कराची की तरक्की का सोचना है, मिलकर कराची को तरक्की देना चाहते हैं। लेकिन इसके बावजूद कराची जो है वो डेवलप नहीं हो रहा है। क्या रुकावटें हैं, क्या वजह है कि अरबों रुपए आते हैं लेकिन कराची जो मुआशी हब है मुल्क का वो मज़ीद पीछे चला जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया, आपने इस अहम मौजू पर मुझे भी मदद किया है। देखें, लियारी कराची की जो मजमूई सूरत हाल इस वक्त है वो ज़बूहाली की तरफ मुस्तकिल बढ़ रही है और मैं ये समझता हूँ कि इसके ज़िम्मेदार वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और इन हुकूमतों के वो सारे शरीक हैं कि जिन्होंने बहरहाल हुकूमती इख्तियारात और वसाइल को अपनी ज़ात के लिए तो इस्तेमाल किया लेकिन कराची के शहरियों को कुछ नहीं मिला। इस वक्त कैफियत मौजूद है, मैं समझता हूँ कि बयानबाजी से बढ़ कर के और फोटो सेशन और मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस और जॉइंट मीटिंग के अलावा कुछ नहीं है। अमलन अंदर दिलों के अंदर एक दूसरे के खिलाफ बुक्स भरा है और मसला इस वक्त यह है कि इनको कराची से सरोकार नहीं है अपने इख्तियारात को तूल देने और इख्तियारात को मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए ये आपस में बैठ जाते हैं और इनको बैठाया भी तो जाहिर सी बात है, मैं तो बहुत खुल के बात करूंगा कि फौजी डंडा घूमता है तो फिर यही जमाते हैं एक ही मेज़ के ऊपर बैठ भी जाती हैं, बातचीत भी कर लेती हैं। 1100 अरब रुपए के पैकेज का वफाक ने ऐलान भी कर दिया लेकिन अंधा बाटे रेवड़ियाँ अपनों में अपने MNAs को डेवलपमेंट फंड दे दिया। यानी वफाकी हुकूमत की भी आप कह लें कि जी जागीर तो नहीं थी ये टैक्सों का पैसा बजट, इसके ऊपर तो आप कह लें पब्लिक कम्युनिटी सर्विसेज को इस्तेमाल करना चाहिए था, इसके लिए एप्लीकेशन मूव होनी चाहिए थी, इसके लिए पब्लिक निशानदेही करती अपनी गली मोहल्ले के मसाइल की और उसके बाद वर्क प्लान बनता। यहाँ तो मसला ये है कि 5 गलियाँ सड़ी हुई हैं, 6ठी गली कोई बनाने के लिए आया इसलिए कि वहाँ हुकूमती जमात का सियासी वर्कर रहता है, इसलिए उस गली के अंदर पेवर ब्लॉक भी लग जाएंगे, उस गली के सेवरेज का मसला भी हल हो जाएगा। बाकी 9 गलियों के अंदर चूड़े चमार रहते हैं, वो गटर के पानी में रहेंगे। मैं तो इस वक्त बराह रास्त MPA पब्लिक को फेस कर रहा हूँ और पब्लिक के मसाइल को देख रहा हूँ। इस वक्त मसला ये है कि ना पीपल्स पार्टी की हुकूमत काम करने में संजीदा है, ना PTI की हुकूमत काम करने में संजीदा है, ना MQM जो उसकी पार्टनर है वो कराची के हुकूक के लिए लड़ रही है। वो लड़ती है तो अपनी वजारत के कोटे को बढ़ाने के लिए लड़ती है। तो लेकिन अब्दुल रशीद साहब हम देखते हैं जब हम जो है हुकूमत को पूछते हैं कि कराची जो है उसकी डेवलपमेंट में क्या रुकावटें क्या मसाइल हैं, तो 18वीं तरमीम की बात की जाती है कि 18वीं तरमीम के बाद इख्तियार जो है सूबे को जो मुंतकिल हो गई, तो ये बात सही है। लेकिन जो मुंतखब नुमाइंदे हैं जो MNA और MPAs हैं जब कराची से वो इलेक्ट हुए हैं, इनका ताल्लुक MQM और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, तो क्या उसकी जिम्मेदारी नहीं बनती? वो जो आवाम से वोट लेते हैं, वादा करते हैं, अपने हल्के को तरक्की नहीं देते हैं, तो इसमें 18वीं तरमीम क्या कसूर है? तो कुछ जो है अहम वजारतों पर भी फायज हैं, अमीनुल हक साहब है, वावड़ा जैदी साहब और 21-23 के करीब MPAs हैं, तो इसके बावजूद 18वीं तरमीम पे आते हैं। इसमें देखें, इस वक्त PTI के कराची से 16 जो है इस वक्त MNAs हैं और कराची से 30-31 MPAs हैं जो सिंध असेंबली में बैठे हैं। 8 मिनिस्टर हैं कराची के इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट के अंदर और इस वक्त सूरत हाल ये है कि MQM के पास भी मिनिस्ट्रियाँ मौजूद हैं, 4 MNA 3 मिनिस्टर हैं उनमें से। मसला इस वक्त ये है कि ये जो कहते हैं 18 अमेंडमेंट के बाद जो है वो इख्तियारात सूबे को मुंतकिल हो गए, तो इसी सूबे से तो वोट लेकर के गए झोली भर भर के, इसी सूबे की नशिस्तों को जीत करके फेडरल के मिनिस्टर बने हुए हैं, इसी सूबे की उन गलियों के अंदर मरम्मत का काम कर रहे हैं कि जहाँ पर इनका वर्कर रहता है।
باقی پورا محلہ، پورا علاقہ، پوری یونین کونسل، پورا حلقہ انتخاب سیوریج کے پانی میں ڈوبا ہوتا ہے. گیس کی لائنوں کے اندر گیس موجود نہیں ہوتی ہے. 18 امینڈمنٹ نے گیس روکی ہوئی ہے. 18 امینڈمنٹ نے جو ہے ڈیولپمنٹ سائٹ روکی ہے. ابھی بھی تو کام کر رہا ہے فیڈرل اپنے MNS کے پروجیکٹ کے اوپر کام کر رہا ہے نا. کراچی کے اندر کچھ گلیوں کے اندر تعمیرات ہوتی ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کام کرنے کا نہ ڈھنگ ہے، نہ کام کرنے کا طریقہ ہے، نہ کام کرنے کی مہارت ہے، صرف زندہ باد اور مردہ اور چاپلوسی. دوسرا بہت بڑا مسئلہ اس وقت بیوروکریسی ہے ہمارے نظام کے اندر، اور بیوروکریسی اس وقت کرپشن کا سب سے بڑا ٹوٹی جہاں پر ہے. یہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں سیاستدانوں کو، یہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں منسٹریز کو، یہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں حکومتوں کو، اور ان کو کوئی نہیں پوچھنے والا. میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت اگر احتساب کے لیے سب سے پہلے دائرہ بیوروکریسی کی نٹ کسے جائیں تو خود بخود سارے معاملات جو ہے وہ سامنے آ جائیں گے. اس وقت کرپشن کا طریقہ سمجھانے والے، کرپشن میں سہولت کار بننے والے اس پورے نظام کے اندر بیٹھے ہوئے وہ لوگ ہیں جو برسوں برس سے بیٹھے ہیں. جو مسلم لیگ کی حکومت ہوتی ہے تو اس کو بھی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، جب MKM کی حکومت ہوتی ہے تو اس کو بھی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی ہے تو اس کو بھی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، کاف لیگ کی حکومت ہوتی ہے تو اس کو بھی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، مصطفیٰ کمال کی حکومت ہوتی ہے تو اس کو بھی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، اور PTI کی حکومت ہوتی ہے تو اس کو بھی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. مسئلہ ان لوگوں کا ہے کہ جو اس وقت بجٹ جو ہے گراس روٹ لیول تک اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے اترنے ہی نہیں دیتے. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کراچی کی ڈیولپمنٹ کے اندر، اور کراچی اس وقت مونجو ڈلو سے زیادہ برا ہو گیا ہے. اور صرف میں ایک کسی مخصوص علاقے کی بات نہیں کر رہا. آپ ملیر میں چلے جائیں، آپ سعود آباد چلے جائیں، آپ لیاقت آباد چلے جائیں، آپ اورنگی ٹاؤن چلے جائیں، آپ نارتھ کراچی چلے جائیں، آپ ناظم آباد چلے جائیں، آپ گلشن اقبال اور گلستان جوہر چلے جائیں، آپ سوسائٹی کے علاقوں میں چلے جائیں، آپ جمشید کوارٹر اور جمشید روڈ چلے جائیں، آپ رنچھوڑ لین، گارڈن، بنس روڈ، کلفٹن کی ماڑی چلے جائیں، آپ لیاری کے اندر آ جائیں، آپ بلڈیا ٹاؤن کے اندر چلے جائیں، آپ کراچی کے کسی سب ڈویژن کو ٹارگٹ کر کے مجھے بلا لیں، میں وہاں جا کر کے آپ کو 60% علاقے کی تباہی دکھا دوں گا. اس وقت مسئلہ ہے کہ کام کرنے والے جو ہیں وہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ سب حکومت تو بدل گئی ہے، چہرے بدل گئے ہیں، نظام وہی ہے، اور نظام یہ رہے گا تو کبھی بھی عوام کو ریلیف نہیں ملے گا. ٹھیک ہے، لیکن بات بالکل درست ہے سید صاحب. لیکن اب ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کچھ ایسے منصوبے ہیں، چاہے ماضی کی حکومتوں کے اہم منصوبے ہوں، اس میں جو ہیں اورنج ٹریل لائن ہے اور دیگر اہم منصوبے ہیں، تو یہ منصوبے شروع کیے جاتے ہیں، پچھلی حکومت شروع کرتی ہے، اس میں اربوں کروڑوں روپے لگتے ہیں، لیکن جب حکومت تبدیل ہوتی ہے وہ کروڑوں روپے جو ہیں وہ ضائع ہو جاتے ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ جو آنے والا حکومت ہے اس کی ذمہ داری بنتی ہے کم از کم ان منصوبوں کو پائے تکمیل تک پہنچایا جائے؟ وہ تو ریاست پاکستان کے پیسے تھے، عوام کے پیسے تھے، اس کو ایسا ضائع کیا جا رہا ہے. دیکھیں کراچی کے اندر میں آپ کی، کیونکہ کراچی کی بات ہو رہی ہے، تو آپ 2000 سے 2005 تک کی جو لوکل گورنمنٹ تھی، سٹی ناظم نعمت اللہ خان جماعت اسلامی کا تھا، جس نے کراچی کے اندر ڈیولپمنٹ شروع کی، اور اس کے اندر انڈر پاسز کا معاملہ، ماڈل پارک کا معاملہ، اسکولز کا معاملہ، کالجز کا معاملہ، ہاسپٹلز کا معاملہ، کون سی ایسی چیز تھی کہ نہیں بنی. اچھا، پھر اس کے بعد ماس ٹرانزٹ پروگرام پورا تیار کر کے دیا. میں تو بات کر رہا ہوں نا کہ جب چہرے بدلتے ہیں نظام کے اندر، دوسرے لوگ آتے ہیں حکومتوں کے اندر، تو یہ بیوروکریسی ہے جو منصوبوں کو روک دیتی ہے، یہ بیوروکریسی ہے جو تختیوں کے مقامات کو بدل دیتی ہے، یہ بیوروکریسی ہے جو پروجیکٹس کے نام کو بدل دیتی ہے اور اس کے اندر کرپشن کرتی ہے. ہمارے 4 سالہ دور کی مثال بالکل بانگ دہل پیش کرتا ہوں کہ 54 کی کرپشن نہیں تھی، جو مختص رقم تھی 4 ارب روپے ملے تھے ہمیں کراچی کے اندر. جب ہم چھوڑ کے گئے کراچی کو تو 42 ارب روپے کا بجٹ چھوڑ کے گئے، ڈیولپمنٹ چھوڑ کے گئے، نئے پانی کے منصوبے K4 چھوڑ کر کے گئے، کراچی کا ٹرانزٹ پروگرام چھوڑ کر کے گئے، انڈر پاس اور پلوں کا جال اور آئندہ کے منصوبے چھوڑ کے گئے. لیکن اس کے بعد مصطفیٰ کمال صاحب نے ان کو ٹوکیا. مصطفیٰ کمال صاحب کیا چھوڑ کے گئے؟ اور اس کے بعد یہ 12 سال پیپلز پارٹی کے اقتدار کے، 13 سال، 3 سال وفاق کے PTI کے، اس سے پہلے فیڈرل کے اندر پیپلز پارٹی کے، MKM تو 25 سال سے ہی اقتدار کے اندر موجود ہے. اس سارے اقتدار کو نچوڑ کر ایک طرف رکھ لیجئے اور 4 سال کی امانت داری، دیانت داری اور خدمت کی مثال کو ایک طرف رکھ لیجئے. دونوں کا تجزیہ کر لیجئے، دونوں کے روٹس کو تلاش کر لیجئے.
دونوں کے ورکنگ پلان کو تلاش کر لیجئے، دونوں کی خدمت کو تلاش کر لیجئے اور دونوں کی ایمانداری کو تلاش کر لیجئے، آپ کو دودھ کا دودھ پانی کا پانی مل جائے گا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سید عبدالرشید صاحب ٹائم نکالنا پروگرام میں شریک رہے۔ مردہ چارکاں جماعت اسلامی سینئر رہنما سندھ اسمبلی رکن کو پتران کنگا عبدالرشید صاحب آئی کچھ ہمیشہ کہ کرپشن نے وجہ کراچی کے ہستے ہیں بجائے ترقی کنگا مزید پشتہ رہو گئے تو ذمہ دار کے ہستے اما پارٹیاں جماعتیں کے آنی مینڈیٹ ہیں یا وسطیں بعض سالہ حکومت کنگائیں وفاقہ حکومتیں اما جماعت کے وسطیں بعض حکومتیں سب اتمل کراچی ڈیولپمنٹ حوالہ ہے چھوڑا سنجیدہ نہ وہ کا مراشد پاس لاس بتن الطاف رضا اللہ باؤٹ